अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। जावेद भट्ट के कत्ल के हवाले से अपडेट यकीनन आप तक पहुंच गई होगी। दोनों शूटर्स जो गिरफ्तार किए, OCU ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट ने, DIG इमरान केशवर ने तस्दीक की, उसके बाद उनको जेल भिजवाया गया। शनाख्त कर ली गई दोनों शूटर्स की। जावेद भट्ट की बेवा जो साथ थी ज़ख्मी हुई, उन्होंने जेल जाकर दोनों शूटर अज़हर और इलियास की शनाख्त कर ली और उनका ये कहना है कि यही वो लोग थे जिन्हें मैंने देखा जो मौका पर आकर फायरिंग करते रहे। जावेद भट्ट जिसकी वजह से जाँ भाग हुआ। नामजद मुकदमे में कैसर भट्ट जिसने अबूरी जमानत करवाई और 2 रोज बाद वो अदालत में पेश होगा। सुलह कहां तक पहुंची, सबसे पहले हम आपको आज ये बात दिखाएंगे कि अमीर मसहब टीपू के करीबी दोस्त जो उसके साथ प्रैक्टिस करता था और दोनों प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह के शागिर्द और उन्हीं के दफ्तर में प्रैक्टिस करते थे। सबसे पहले उस वकील की बात सुनते हैं कि उसका इस सुलह के हवाले से क्या कहना है और कैसर भट्ट के हवाले से उसका क्या कहना है। राज ग्रुप और तीफी भट्ट ग्रुप जो है, इसकी दोनों ग्रुप्स की सुलह के हवाले से काफ़ी टाइम से साफ़ी बरादरी भी और हम वकला बरादरी भी और काफ़ी लाहौर की समाजी शख्सियात और इसमें सूबाई वज़रा भी और पुलिस भी इसमें अहम किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इन दोनों ग्रुप्स में सुलह हो जाए। काफ़ी इसके पॉजिटिव रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं। उम्मीद है कि सुलह हो जाएगी, लेकिन कुछ लोग इसमें नेगेटिव किरदार अदा कर रहे हैं। हम समझते हैं कि वो गलत फहमी का शिकार हैं। कैसर भट्ट साहब ने जब तीफी भट्ट साहब के घर गए तो उन्होंने उनसे कहा है कि भाईजान अगर आपने सुलह की तो ये एक मुनाफिकत की सुलह होगी, मतलब वो किसी गलत फहमी का शिकार है। उन्हें मतलब बजाय इसके कि वो तीफी भट्ट साहब को इस चीज़ पर सलाह दे कि जरा भाईजान आप सुलह करें ताकि ये दुश्मनी ख़त्म हो जाए, ये जो परेशानी का समय ख़त्म हो जाए, तो गलत गाइड किया। तो हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कैसर भट्ट साहब अगर आप ये किरदार अदा करेंगे, इसके नेगेटिव अदा करें, आप सुलह की तरफ जाते हैं, आप उनको तीफी भट्ट साहब को ये इस चीज़ पर माइल करें कि भाईजान आप सुलह कर लें, तो ये आपका एहसान होगा लाहौर की सारी बिरादरी पर और बल्कि पूरे पंजाब पर आपका एहसान होगा कि भाईजान गलत फहमी से बाहर आएँ और आप इसमें अहम किरदार अदा करें। तो देखिए अगर सुलह नहीं होगी तो अल्टीमेटली चूँकि आपका नाम ज़राए से आ रहा है कि आप इसमें गलत फहमी का शिकार है, आप अहम किरदार नहीं अदा कर रहे, तो फिर अल्टीमेटली लोग और फिर ये मतलब सारा लाहौर यही कहेगा कि कैसर भट्ट साहब ने सुलह नहीं होने दी। तो फैमिली से बाहर हैं और आप इसमें पॉजिटिव अदा करें। तो हम बार बार आपसे ये बरादराना रिक्वेस्ट करते हैं कि ताकि आपके ऊपर हर्फ ना आए कि कैसर भट्ट साहब की वजह से ये सुलह नहीं हो सकी। कैसर भट्ट साहब जो हैं वो आप इसमें अहम किरदार अदा करें और दोनों ग्रुप्स की सुलह करवाएं और तीफी भट्ट साहब को भी माइल करें। तो बजाय इसके कि ये सुलह ना हो, दोनों ग्रुप्स की सुलह ना हो, क्योंकि इस घर के बहुत करीब है, मैंने जरूरी समझा कि आपसे बात की जाए। बलात की जब सुलह होने वाली थी तो कैसर भट्ट ने एक बात की जो मैंने भी कई बार उनको बहुत ही अदबना गुजारिश की कि आप बताएं, उन्होंने तीफी भट्ट के बारे ये क्यों कहा घर जाकर कि पायना सुलह ना करना मुनाफिकत दी हुई। तो शायद आप इस बात का जवाब दे सकें कि ये क्यों कहा गया, कॉन्टेक्स्ट क्या था, क्या ऐसे कोई हालात पैदा हो गए वहां पे। देखिए वो भी एक दुश्मनी की आग से निकले थे कैसर भट्ट, और वो समझते होंगे कि दूसरी पार्टी के जज्बात क्या हैं। सिर्फ एक ग्रुप में सरबरा तो था अमीर बलाज, लेकिन उसके साथ लोग भी वाबस्ता है। हो सकता है उन्होंने किस माइंड में कहा हो कि ये दुश्मनी जो है वो मेरे घर तक ना पहुंचे, यानी कि मैं सुलह करवाने आ रहा हूं तो अभी वो पीछे से तैयार नहीं है या जो भी। ये अब सही जवाब तो वही दे सकते हैं। मान साहब मैं आपसे फिर एक सवाल रिपीट करूंगा, जिस तरह नईम शाह साहब से मेरी चंद रोज कबल उनके शोरूम पे मुलाकात हुई, उन्होंने इस बात की तस्दीक की जो है एक मियां बिलाल जिन्होंने हल्फन ये बात की थी कि कैसर भट्ट ने ये तीफी भट्ट के घर में कहा, तो मियां नईम शाह ने ये बात की तस्दीक की कि ऐसी बात हुई। चले वो आपने बता दिया को कॉन्टेक्स्ट ऐसा होगा। इसमें गलत फहमियां बहुत ज्यादा हैं, इससे तो मैं इनकारी नहीं हूं। गलत फहमियां हैं और जो लोगों के मफादात वाबस्ता थे इन दोनों ग्रुपों के साथ ही वो इसको हवा देते रहे। और आपने बहुत बड़ी बात कर दी, एक प्रोफेशनल बात की आपने कि दोनों ग्रुप्स के साथ जो दाएं बाएं लोग जो अपना चूल्हा जलाने के लिए इन दोनों के घरों का चूल्हा बंद करना चाहते थे, अभी भी वो मार्केट में मौजूद है, अभी भी मौजूद है। और ऐसे बेशुमार लोग हैं जो चाहते ही नहीं है कि इन दोनों खानदानों की दुश्मनी खत्म हो और ये अमन की जिंदगी बस। आप क्या समझते हैं कि कैसर भट्ट
اس کو کیا رول ادا کرنا چاہیے اب اس وقت؟ کیسر بٹ کا رول پوزیٹیو ہے، اور ہماری بے شمار بار پروگرامز کے لیے جب بھی ملاقات ہوئی یا ریکارڈنگ کے لیے تو وہ یہی دعا ہوا ہے کہ یہ معاملات ختم ہونے چاہیے. لیکن امیر بلاچ کے قتل کے بعد بہت زیادہ میں نے دیکھا کہ جس سے ہائپر ہو جاتا ہے انسان یا غصے میں چلا جاتا ہے، کیونکہ امیر بلاچ کے ساتھ بہت ہی گہرا تعلق بن گیا تھا کیسر بٹ کا. وہ چاہے وہ بھتیجے کی جگہ پہ بھی دیکھتا تھا لیکن وہ دوست بھی تھا. نہ صرف پاکستان میں وہ کٹھے پائے جاتے تھے، بیرون ممالک بھی وہ ایک دوسرے لیکن کے پھر وہی ساتھ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اسی کیسر بٹ نے یہ کیوں کہا کہ پائنجی صلح نہ کرنا منافقت دی ہوئے گی، جبکہ بلاج نے ان تینوں کو بھجوایا اور میاں جو ہے نعیم شاہ، میاں بلال، اور وہ اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں. جس طرح آپ نے وہ آڈیو بیان سنا ہوگا تیفی بٹ کا بیرون ملک سے آیا کہ ان تینوں سے پوچھ لیں کہ میرے گھر، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ تیفی بٹ کے گھر کوئی ایویں منہ اٹھا کے جا سکتا ہے؟ نہیں، جب تک وہ خود نہ بلوائے نہیں. اور اگر صلح کے لیے گئے تو یہ لاجک آج تک سمجھ نہیں آیا کہ کیسر بٹ نے یہ کیوں کہا. اس وقت بلاج کا قتل نہیں ہوا تھا. ہاں قتل نہیں ہوا تھا. ہو سکتا ہے اس نے کس سینس میں کہا ہو، یہ تو اب وہی جواب دے سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کچھ خاندان کے لوگ وہ سمجھتا ہوگا کہ وہ راضی نہیں ہے یا وہ کچھ کر سکتے ہیں، تو بعد میں اگر ہم اس میں گرنٹر کے طور پہ آ رہے ہیں تو ہمارے پہ الزام نہ ہو جائے، یہ دشمنی ہمارے گھر تک نہ پہنچ جائے. لیکن پھر بھی یہ دشمنی ان کے گھر تک تو پہنچ گئی. جب جاوید بٹ قتل کیس میں ان کو نامزد کیا گیا تو ڈائریکٹ دشمنی جو ہے وہ ان کے گھر تک پہنچ گئی. نہ صرف کیسر بٹ کی ملاقات ہوئی تیفی بٹ کے ساتھ، بلکہ اسرار الحق بٹ صاحب جو ان کے بڑے بھائی ہیں، اور اسرار بٹ صاحب کے بارے میں سوری آپ کی بات کرتا ہوں، یہ بیرون ملک سے جو تیفی بٹ نے آڈیو کال کی اس میں اسرار بٹ کی تعریف کی، اس نے بہت ہی پازیٹیو باتیں کی اور امن کی بات کی. لیکن جس طرح آج آپ نے بتایا یہ ناظرین کو سن لینا چاہیے اور آج اس نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ کیسر بٹ نے اس لیے یہ کہا تھا کہ پائنجی صلح نہ کرنا منافقت دی ہوگی کہ شاید بلاج کے گھر کی طرف سے کچھ لوگ اس صلح پہ اس وقت راضی نہیں تھے. لیکن جو بھی ہوا اللہ کرے گا. جس طرح سلمان قریشی بھی یہ چاہ رہے ہیں، میں بھی یہی چاہ رہا ہوں اور پورا لاہور یہ چاہتا ہے کہ یہ دشمنی اپنے اختتام کو پہنچے. جی ناظرین، آپ نے سنی سلمان قریشی کی بھی بات اور ایڈوکیٹ عمر ریاض کھل کی بھی بات. دونوں نے جس طرح بیان کیا کیسر بٹ کے بارے میں وہ آپ نے یقیناً سن لیا. یہاں یہ بات انتہائی قابل ذکر ہے. جو امیر مذہب ٹیپو کے قریبی عزیز سے ہمیں یہ معلومات ملی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ میاں بلال نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ کیسر بٹ نے تیفی بٹ کے گھر جا کر یہ کہا کہ پائنجی صلح نہ کرنا منافقت دی صلح. اس کے بعد امیر مذہب ٹیپو گروپ نے کیسر بٹ سے اس بات کا پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، تو یہ امیر مذہب ٹیپو کے قریبی عزیز کی طرف سے ہمیں اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ کیسر بٹ نے حلفاً ان کو یہ کہا کہ وہ تیفی بٹ کے گھر گیا ہی نہیں، اور میاں بلال جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے. جس وقت میاں بلال نے حلفاً یہ بات کی، اس کے بعد میری بات ہوئی نعیم شاہ سے جو چوتھا شخص موجود تھا اس وقت تیفی بٹ کے گھر. تو نعیم شاہ نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ اگر مجھے کسی جگہ پر حلفاً کہنا پڑے، لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ اگر یہ صلح کے لیے مجھے کسی جگہ پر یہ کہنا پڑا تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ کیسر بٹ نے یہ بات کی تھی. تو پھر جسٹس فار امیر بلاج کیا ہے یہ بتانا پڑے گا. کیسر بٹ کو یہ چاہیے کہ جس طرح وہ یہ آواز بلند کر رہے ہیں کہ جسٹس فار امیر بلاج، اور لوگوں کو پرووک بھی کر رہے ہیں کہ جسٹس فار امیر بلاج کی آواز اٹھائیں اور اس صلح میں رکاوٹ بھی بن رہے ہیں. جس طرح بلاج کی صلح قریب تھی تو تب بھی رکاوٹ بنے، اب بھی بے شمار جگہ پہ کیسر بٹ ہی بون آف کنٹینشن جو نظر آ رہا ہے. یہ کیوں کر رہا ہے ایسا؟ بعض حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ کیسر بٹ نہیں چاہتا کہ یہ صلح ہو، اور خاص کر گوگی بٹ کے ساتھ کیسر بٹ کی عداوت ہے جس کی وجہ سے بلاج کو سامنے کر دیا گیا. یہ بھی کیسر بٹ کے بہت ہی قریبی دوستوں کا انکشاف ہے. جبکہ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ امیر بلاج ٹیپو کے سسر، اس کے دادا بئی پہلوان اور ان کا بیٹا حسن پہلوان، کیا کیسر بٹ اس بات کا جواب دے سکتے ہیں کہ وہ دونوں باپ بیٹا بئی پہلوان اور حسن پہلوان کیسر بٹ کو کیوں پسند نہیں کرتے؟ اور کیا انہوں نے عارف امیر ٹیپو کو یہ نہیں کہا تھا کہ کیسر بٹ کو اڈے میں آنے سے منع کر دیں؟ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ بابر بٹ جو کیسر بٹ کا بھائی ہے وہ ایک اچھا انسان ہے، اس کی فطرت اچھی ہے، اس کے ساتھ دوستی رکھی جائے لیکن کیسر بٹ کو نہ آنے دیا جائے. میرا یہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جسٹس فار امیر بلاج کے لیے میں اپنا ہاتھ بھی کھڑا کرتا ہوں، لیکن
جسٹس فار امیر بلاج یہ ہے کہ سب سے پہلے کیسر بٹ اس بات کا جواب دے. اب اس کی عبوری ضمانت بھی ہو چکی ہے, وہ 22 تاریخ کو پیش ہوگا میڈیا کے سامنے. سب سے پہلے اس کو یہ بتانا چاہیے کہ اس نے تیفی بٹ کے گھر جس کی تصدیق ہو چکی ہے اور ان کے اپنے قریبی عزیز نعیم شاہ نے بھی حلفاً آف دی ریکارڈ اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کیسر بٹ نے یہ کہا تھا, تو اس بات کا جواب ضرور دینا چاہیے کہ جسٹس فار امیر بلاج کیا ہے, کیسر بٹ نے اس کی صلح سے کیوں روکا. جس طرح سلمان قریشی نے کہا کہ کیسر بٹ کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ دشمنی میرے گھر کی طرف آ جائے گی, اور جس طرح جاوید بٹ کے قتل میں نامزد مقدمہ بھی درج ہوا. آپ نے یہ بات سنی جو مذہب کا قریبی ساتھی ایڈوکیٹ جو اس کے ساتھ ہم مل کر پریکٹس کرتا تھا, اس کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر یہ صلح نہ ہوئی تو اس کا ذمہ دار کیسر بٹ ہوگا. کیسر بٹ کو ضرور بتانا چاہیے کہ جسٹس فار امیر بلاج سے پہلے یہ کیوں کہا گیا کہ پائنجی صلح نہ کرنا